नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह यूसुफ की आयत नंबर 61 से आज के सबक का आगाज़ करेंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्ख़िही। क़ालू, उन सब ने कहा, सनुराविदु अन्हु, हम अनकरीब आमादा करेंगे उसके बारे में, आबाहु, उसके बाप को, व इन्ना, और बेशक हम, लफ़ाइलून, ज़रूर सब ऐसा करने वाले हैं। वक़ाला, और कहा यूसुफ ने, लिफ़ित्यानिही, अपने जवानों से, इजअलू, तुम सब रख दो, बिदाअतहुम, उनकी पूंजी, फ़ी रिहालिहिम, इनके सामान में, लअल्लहुम यारिफ़ूनहा, ताकि वो सब पहचान लें इसे, इज़न क़लबू, जब वो सब वापस जाएं, इला अहलिहिम, अपने घरों की तरफ, लअल्लहुम यरजिऊन, शायद वो सब फिर लौट आएँ। सबसे पहले मीनिंग्स को देख लेते हैं। फ़ी वर्ड्स के अटैचमेंट के लिए यूज़ होता है, शान शौकत, शाम व सहर, कैद व बंद। लफ़ाइलून फ़ेल, फ़ाइल मफ़ूल, फ़ी फ़िलहाल, फ़िलफ़ौर और फ़िलहकीकत, यारिफ़ूनहा उर्फ़ मारूफ़ तारुफ़, एवं क़लबू इनकलाब, इनकलाबी इक़दाम, इला मुरसिल इलै मकतूब इलै और दाई अलल खैर, अहलिहिम अहलो अयाल, अहल खाना और अहलिया, यरजिऊन रुजू, राजे और रुजत पसंदी। अरबिक के वर्ड्स देखिए। नुराविदु, हम आमादा करेंगे, फ़ित्यानी, जवानों, इजअलू, रख दो, बिदाअतहुम, पूंजी, रिहाली, सामान। ये वर्ड्स हमारे पास अरबिक हैं। जैसा कि हम देख चुके हैं कि आयत नंबर 60 तक हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों को गल्ला दे चुके थे, मेहमान नवाज़ी बेहतरीन कर चुके थे, और जब उन्होंने बताया कि हमारा एक और भाई भी है, तो आपने कहा कि उसको लिए बग़ैर आइंदा मेरे पास ना आना। उन्होंने कहा कि हम अनकरीब आमादा करेंगे इसके बारे में अपने बाप को, यानी उन्हें पता था कि वो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के साथ जो कर चुके हैं, तब उनका बाप जल्दी आमादा नहीं होता किसी बात पे, तो उन्होंने कहा कि हम जल्द आमादा करेंगे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वालिद को, अपने भाई के बारे में। और बेशक हम ज़रूर ऐसा करने वाले हैं, यानी हम ज़रूर ऐसी कोशिश करेंगे। और कहा यूसुफ़ ने अपने जवानों से, यानी जो अपने जवान थे, उन काम करने वाले थे, उनसे कहा कि रख दो इनकी पूंजी इनके सामान में, यानी जो इनको गल्ला दिया जा रहा है इसमें इनके पैसे भी रख दो जो कि वो अदा कर चुके थे अपने गल्ले के, ताकि वो पहचान लें इसे, यानी उन्हें वो अपनी जब रकम वापस मिलेगी, वो वापस जब चले जाएंगे अपने घरों की तरफ, शायद वो फिर लौट आएँ, यानी इस लालच में वो वापस आएंगे कि उनको गल्ला भी मिल गया और उनको पैसे भी वापस मिल गए, तो इस लालच में वो वापस आएंगे। तो इस तरह से वसीला बन सकता है यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का अपने वालिद और अपने भाई से मुलाकात का सबब बन सकता है। फलम्मा, तो जब, रजअू इला अबीहिम, वो सब लौटे अपने बाप की तरफ, क़ालू, तो उन्होंने कहा, या अबाना, ए हमारे अब्बा जान, मुनिया मिन्ना, रोक दिया गया हमसे, अलकीलु, माप, गल्ला, फ़अरसिल, सो तो भेज, माना, हमारे साथ, अखाना, हमारे भाई को, नक्तल, ताकि हम माप गल्ला लाएं, व इन्ना, और बेशक हम, लहू, उसकी, लहाफ़िज़ून, ज़रूर हिफाजत करने वाले हैं। क़ाला हल आमनुकुम, कहा याक़ूब ने, मैं अमीन समझता तुम्हें, अलैहि, इस पर, इल्ला कमा आमिनतुकुम, मगर जैसा कि मैंने अमीन समझा तुम्हें, अला अख़ीही, इसके भाई पर, मिन क़ब्लु, इससे क़बल, अल्लाहु, बस अल्लाह ही, खैरन, बेहतरीन, हाफिज़न, हिफाजत करने वाला है, वह हुवा अरहमुर राहिमीन, और वह ज़्यादा रहम करने वाला है सब रहम करने वालों से। वलम्मा, और जब, फ़तहू, उन्होंने खोला, मताउहुम, अपना सामान, वजदू, उन्होंने पाया, बिदाअतुहुम, अपनी पूंजी को। सबसे पहले मीनिंग्स को देख लेते हैं। रजाऊ, रुजू, राजे, रजत पसंदी, अबीहिम, आबाई वतन, आबाओ अजदाद,
قالو قول اقوال مقولہ اور اقوال ذری، منع منع ممانعت ممنوع، فارسل رسول مرسل اور ترسیل کے لیے بولا جاتا ہے، معنا ما اہل و عیال معیت، اخانا اخوت موخات، لحافظون حافظاً حفاظت محافظ اور حفظ و ایمان، آمنکم آمنتکم امانت اور امین، الا ماشاء اللہ اللہ قلیل اللہ یہ کہ کما حقہ قبل از وقت، قبل الکلام قبل الغذا، ارحم الراحمین رحم اور رحمت، فتح افتتاح افتتاحی تقریب، متاعہم متاع کارواں مال و متاع، وجد وجود اور موجود۔ عربک کے ورڈز دیکھیے، کیلو ماپ، نقتل ہم ماپ لائیں، بدعت پونجی کو، یہ ورڈز ہمارے پاس عربک ہیں، باقی سملر اور ریپیٹڈ ورڈز ہیں۔ تو جب وہ لوٹے اپنے باپ کے پاس غلہ لینے کے بعد، تو انہوں نے کہا اے ابا جان، روک دیا گیا ہم سے ماپ غلہ، یعنی نیکسٹ ٹائم کے لیے ہمارے سے غلہ روک دیا گیا، سو بھیج ہمارے ساتھ ہمارے بھائی بنیامین کو۔ تو اب آپ کو ہمارے ساتھ ہمارے بھائی بنیامین کو بھیجنا ہوگا تاکہ ہم ماپ اور غلہ لائیں، یعنی ہم نیکسٹ ٹائم بھی غلہ لا سکیں، اور ماپ یعنی کہ اس کے حصے کا بھی لائیں، اور اس لحاظ سے بھی ماپ بولا گیا کہ ان کا ایک اونٹ اور ہو جائے گا بھائی کے حصے کا، اور بے شک ہم اس کی ضرور حفاظت کرنے والے ہیں۔ یعنی اب وہ باپ کو منانے کی کوشش شروع کر چکے ہیں، اور باپ کو ہر طریقے سے منا رہے ہیں کہ بے شک ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، آپ ضرور ہمارے ساتھ اس کو بھیجیں۔ کہا یعقوب نے، نہیں میں امین سمجھتا تمہیں اس پر۔ یعقوب علیہ السلام نے کہا میں تمہیں امین نہیں سمجھتا اس پر، مگر جیسا کہ میں نے امین سمجھا تمہیں اس کے بھائی پر، یعنی میں اس سے پہلے امین سمجھ چکا ہوں تمہیں اس کے بھائی پر، لیکن تم نے میرے اس امانت دار ہونے کو یا اس اپنے میرے یقین کو توڑ دیا۔ بس اللہ ہی بہترین حفاظت کرنے والا ہے اور زیادہ رحم کرنے والا ہے سب رحم کرنے والوں سے۔ اب یہاں پہ یہ بات بھی پتہ چلی ہمیں کہ اللہ سے زیادہ بہتر اور کوئی حفاظت کرنے والا نہیں ہے، اور نہ ہی اس سے بہتر کوئی حفاظت کرنے والا ہے، نہ اس سے بہتر کوئی رحم کرنے والا ہے، تمام رحم کرنے والوں سے زیادہ وہ رحم کرنے والا ہے۔ اور جب انہوں نے کھولا اپنا سامان تو انہوں نے پایا اپنی پونجی کو۔ اب پہلے وہ باپ کو مناتے رہے، پھر جب باپ کسی لائن پہ نہیں آیا، جب اس کے بعد انہوں نے اپنا سامان کھولا جو وہ لے کر گئے تھے حضرت یوسف علیہ السلام سے، تو انہوں نے پایا وہاں پر کیا پایا کہ تمام ان کے پیسے پونجی ان کے غلے میں سے نکل آئی ہے۔ ردت الیہم، لوٹا دی گئی ان کی طرف، قالو انہوں نے کہا، یا ابانا اے ہمارے باپ، ما نبغی ہم اور کیا چاہتے ہیں، حاضی بدعتنا یہ ہماری پونجی ہے، ردت لوٹا دی گئی ہے، الینا ہماری طرف، ونمیرو اور ہم غلہ لائیں گے، اہلنا اپنے گھر والوں کے لیے، ونحفظو اور ہم حفاظت کریں گے، اخوانا اپنے بھائی کی، ونزدادو اور ہم زیادہ لائیں گے، کیلا ماپ غلہ، بعیر ذالک ایک اونٹ کا یہ، کیل یسیر ماپ غلہ لانا بہت آسان۔ سب سے پہلے میننگز کو دیکھ لیتے ہیں۔ ردت رد، مردود تردید اور مرتد، الیہ مرسل الیہ مکتوب الیہ الداعی الی الخیر، قالو قول اقوال مقولہ اور اقوال ذری، یا آبانا آبا و اجداد آبائی گاؤں، حاضی حاضہ لہٰذا حاضہ من فضل ربی، اہلنا اہل و عیال اہل خانہ اور اہلیہ، نحفظو حافظ محافظ حفاظت اور تحفظ، اخانہ اخوت اور مواخات، نزدادو زیادہ مزید اور زائد، یسیر میسر۔ عربک کے ورڈز دیکھتے ہیں، نبغی ہم چاہتے ہیں، بداعتنا پونجی، نمیرو ہم غلہ لائیں گے، کیلا بعیر ایک اونٹ کا ماپ، کیلن ماپ، یہ ورڈز عربک ہیں، باقی ریپیٹڈ اور سملر ورڈز ہیں۔ اب دیکھیں انہوں نے اپنے والد سے کہا کہ واپس کر دی گئی ہے ان کی طرف ان کی پونجی۔ انہوں نے کہا اے ہمارے ابا جان، ہم اور کیا چاہتے ہیں کہ یہ ہماری پونجی ہمیں لوٹا دی گئی ہے ہماری طرف، اور غلہ بھی مل گیا ہے، اور ہم غلہ لائیں گے اپنے گھر والوں کے لیے، مزید لائیں گے، اور ہم حفاظت کریں گے اپنے بھائی کی، اور ہم زیادہ لائیں گے ایک اونٹ کا ماپ غلہ۔ یہ ماپ غلہ لانا بہت آسان ہے۔
انہوں نے کہا کہ ہم ایک اونٹ زیادہ لائیں گے، بھائی ساتھ جائے گا۔ ہر طرح سے وہ یوسف علیہ السلام کو منانے کی کوشش کر رہے تھے، دلائل دے رہے تھے کہ پیسے بھی واپس مل گئے ہمیں، اور غلے کا ایک اونٹ بھی زیادہ مل جائے گا، اور اس طرح سے جو ہے ہم اس کا بہت بہترین حفاظت کریں گے، مہمان نوازی بھی خوب ہوئی، ساری باتیں کر کے یوسف علیہ السلام کو منا رہے تھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس طرح کی حکمت عملی اور بہترین اخلاقی سبق حاصل کرنے والے واقعات سے ہمیں بھی اخلاقی سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔